सुबह के 9 बज रहे थे और शांजा अभी तक गहरी नींद सोई हुई थी। अचानक से शांजा एक आवाज़ से जाग उठी और वो आवाज़ उसकी अम्मा की थी, जो उससे कह रही थी कि आज तुम्हारा इंटरव्यू था, क्या तुमने इंटरव्यू देने जाना नहीं था? वो अपनी अम्मा की आवाज़ सुनकर हड़बड़ा कर उठी थी और अपनी आंखें मलते हुए अपने बिस्तर से उतरते हुए बाथरूम जाने लगी। उसकी अम्मा उसे जगाने के बाद उसको कहने लगी, फ्रेश होकर जल्दी से नाश्ते की टेबल पर आ जाना, मैं वहाँ तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। ऐसा कहते हुए उसकी माँ शांजा के कमरे का दरवाज़ा बंद करके किचन की तरफ चली गई थी। शांजा बाथरूम से बाहर आने के बाद कपड़े चेंज करने लगी और जल्दी से तैयार होते हुए अपने कुछ ज़रूरी कागजात हाथ में थामे नाश्ते की टेबल की तरफ चली गई। उसकी अम्मा ने नाश्ते की टेबल पर नाश्ता सजा रखा था। दोनों माँ बेटी ने नाश्ता किया और शांजा नाश्ता करते अपनी माँ की दुआएं लेते हुए इंटरव्यू के लिए निकल पड़ी थी। कुछ देर की मुसाफत तय करने के बाद शांजा अपने मतलूबा एड्रेस पर पहुंच गई थी। शांजा बहुत घबराई हुई थी क्योंकि उसने आज से पहले कभी भी इंटरव्यू नहीं दिया था, ना ही किसी जगह पर जॉब की थी। ये उसका पहला इंटरव्यू था, इसलिए वो थोड़ी घबराई हुई लग रही थी। वो ज़ोर ज़ोर से सांस ले रही थी ताकि उसकी घबराहट उसके चेहरे पर जाहिर ना हो। शांजा को इंटरव्यू देने के लिए एक वेटिंग एरिया में बिठा दिया गया, जहाँ पर उसके अलावा और भी बहुत सी लड़कियाँ मौजूद थीं। सब ऑफिस की पर्सनल सेक्रेटरी का इंटरव्यू देने के लिए आई थी। शांजा भी सबके साथ बैठकर अपनी बारी का इंतज़ार करने लगी थी। उसकी धड़कनें तेज़ हो रही थी और उसके हाथ कांप रहे थे। वो अपने हाथों की तरफ देखते हुए सोच में पड़ गई कि मेरे अंदर ज़रा सा भी कॉन्फिडेंस नहीं है। वो अभी यही सोच रही थी कि अंदर से एक आवाज़ पड़ी, शांजा फैसल, इंटरव्यू के लिए आपकी बारी है, अंदर तशरीफ़ ले आएं। शांजा ने जैसे ही अपना नाम सुना तो घबरा सी गई थी। अंदर जाना तो ऐसे जैसे उसे मौत नज़र आ रहा था। फिर भी हिम्मत करते हुए शांजा बॉस के कमरे में जाने लगी। बॉस ने शांजा को देखते ही पहले तो उसकी खूबसूरती की कसीदे पढ़े, उसके बाद बॉस ने कुछ ज़रूरी मालूमात शांजा से हासिल करते हुए उसको बाहर इंतज़ार करने को कहा था। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद शांजा के हाथ में एक अपॉइंटमेंट लेटर पकड़ा दिया गया और उसके साथ एक फॉर्म भी था जिस पर ऑफिस के उसूलों के बारे में लिखा गया था। शांजा को कहा गया था कि इस फॉर्म को अच्छे तरीके से पढ़ ले और इसे फिल करके ऑफिस में जमा करवा दे। शांजा खुश होने के साथ साथ हैरान भी थी क्योंकि उससे किसी भी किस्म का कोई तालीमी सवाल नहीं किया गया था, बस उसे चला फिरा कर देखा गया और उसकी खूबसूरती को देखते हुए उसे जॉब पर रखा गया। जहां शांजा नौकरी को लेकर खुश थी, वहां वो कुछ बातों को लेकर परेशान भी थी। बहरहाल उसे नौकरी की अशद ज़रूरत थी, इसलिए उसने दूसरी बातों पर गौर ना करते हुए इस नौकरी के लिए हाँ कर दी। उसने फॉर्म फिल करके ऑफिस में जमा करवा दिया था। तभी बॉस ने उसे कल से ही नौकरी ज्वाइन करने की सलाह दी और एडवांस में कुछ पैसे भी दिए ताकि वो अपनी कुछ ज़रूरियाती ज़िंदगी की चीज़ें खरीद सके। शांजा बेहद खुश थी। वो जल्दी से ऑफिस से निकली और सीधा मिठाई की दुकान पर पहुंची। वहां से मिठाई का डब्बा लिया और रिक्शा करवाते हुए अपने घर की तरफ रवाना हो गई। शांजा की माँ बेसब्री से उसका इंतज़ार कर रही थी क्योंकि उसकी इस नौकरी के लिए उसकी माँ ने बहुत मन्नतें मुरादें मानी हुई थी। जैसे ही दरवाजे पर दस्तक हुई, उसकी माँ दरवाज़ा खोलने आई। उसने शांजा को देखा तो उसका चेहरा खुशी से खिला हुआ था। उसकी माँ समझ गई थी कि उसे जॉब मिल गई है। शांजा ने घर के अंदर कदम रखते ही अपनी माँ से कहा कि मुझे जॉब मिल गई है और सैलरी भी बहुत अच्छी है, और ये देखें, बॉस ने मुझे एडवांस में पैसे भी दिए हैं ताकि मैं अपना कुछ ज़रूरी सामान खरीद सकूं। माँ ये सब कुछ सुनकर और देखकर खुश हो गई थी। उसकी खुशी की कोई इंतहा न रही थी क्योंकि उसने आज काफ़ी अरसे बाद शांजा के चेहरे पर बहुत खिलखिलाती हुई खुशी को देखा था। अब शांजा की नौकरी पक्की हो गई थी और वो अपनी नौकरी दिल लगाकर करने लगी थी। शांजा अपने ऑफिस में रेगुलर काम करने लगी।
آج شانزا بہت خوبصورت لگ رہی تھی کیونکہ اس کا نکاح شہر کے نامور افسر ڈی ایس پی سکندر سے ہو رہا تھا۔ ڈی ایس پی سکندر نے شانزا کے ساتھ نکاح بہت دھوم دھام سے کیا تھا۔ رخصتی کا ٹائم 6 ماہ بعد کا طے پایا تھا۔ شانزا بہت خوش تھی۔ وہ نوکری چھوڑنا چاہتی تھی مگر اس کی ماں نے اسے یہ صلاح دی کہ جب تک اس کی رخصتی نہیں ہو جاتی وہ اپنی نوکری کو برقرار رکھے تاکہ گھر کے گزر بسر کے ساتھ ساتھ اس کی شادی کے سامان کا بھی انتظام ہو سکے۔ آج صبح شانزا تیار ہو کر جیسے ہی آفس کے لیے نکلی تو اس کا دل بہت گھبرا رہا تھا کیونکہ سر کا فون سننے کے بعد شانزا کچھ پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ شانزا کی جاب کے کانٹریکٹ پیپر پر یہ بات واضح طور پر لکھی گئی تھی کہ بزنس ڈیلز کی پارٹی میں سب کی موجودگی ضروری ہے۔ کوئی بھی ایسی پارٹی آتی ہے تو سب کے سب امپلائیز شرکت کریں گے۔ ایسے ہی ایک پارٹی میں آج شانزا کو جانا تھا کیونکہ آج آفس میں بزنس ڈیل پارٹی تھی اور شانزا کو اپنے باس کے ساتھ اس پارٹی کو اٹینڈ کرنا تھا۔ میوزک کے شور سے دماغ کی نسیں پھٹنے لگی تھیں۔ شانزا کا باس اس کا ہاتھ تھامے ہوئے اسے پارٹی میں لے جا رہا تھا۔ جب شانزا پارٹی میں پہنچی تو اسے یہ بزنس ڈیل پارٹی کم اور بگڑے ہوئے امیر زادوں کی پرسنل پارٹی زیادہ لگ رہی تھی۔ باس نے شانزا کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اسے ایک ٹیبل پر بٹھا دیا تھا۔ اس کے بعد اچانک سے باس شانزا کے قریب سے غائب ہو گیا۔ جب شانزا کو اپنا باس کہیں پر بھی نظر نہ آیا تو وہ پریشان ہونے لگی۔ ہر کوئی اس معصوم سی جان کو ڈانس کرنے کی آفر کر رہا تھا۔ ہر بندہ اسے گھور گھور کر دیکھ رہا تھا۔ شانزا بہت زیادہ گھبرا گئی تھی۔ تبھی اس کی نظر پارٹی میں داخل ہوتے ڈی ایس پی سکندر پر پڑی جو کہ اس کا شوہر تھا۔ شانزا ڈی ایس پی سکندر کو دیکھتے ہوئے گھبرا گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ شانزا خود کو ڈی ایس پی سکندر کی نگاہوں سے چھپا پاتی، ڈی ایس پی سکندر کی نظر ہی شانزا پر پڑ گئی تھی۔ جیسے ہی اس کی نظر شانزا پر پڑی تو اس کا خون کھولنے لگا تھا کیونکہ وہ ایسی جگہ پر اپنی بیوی کو دیکھ کر دنگ رہ گیا تھا۔ یہ کہانی شہر کے ایک گنجان آباد علاقے سے تعلق رکھتی شانزا کی ہے۔ شانزا اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ شانزا کے ابا ایک کار ایکسیڈنٹ میں اپاہج ہو گئے تھے۔ اس کے ابا ریڑھی پر پلاسٹک کے برتن لگا کر بیچا کرتے تھے۔ ایک دن جب اس کے ابا کام کی نیت سے گھر سے باہر نکلے تو مین روڈ پر پہنچتے ہی وہ ایک تیز رفتار گاڑی کے ظلم کا نشانہ بن گئے۔ موقع پر ہی اس کے ابا کی دونوں ٹانگیں بیکار ہو گئی تھیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ یہ اب ساری زندگی چل پھر نہیں سکتے۔ شانزا تب بہت چھوٹی تھی۔ شانزا کی اماں جو کہ ایک گھریلو خاتون تھی، اپنے شوہر کے اپاہج ہو جانے کے بعد انہوں نے لوگوں کے گھروں میں کام کرنے کا فیصلہ کیا۔ شانزا کی اماں شانزا کو اپنے اپاہج شوہر کے پاس چھوڑ کر ایک گھر میں کام کرنے کے لیے جایا کرتی تھی اور شانزا اپنے ابا کے پاس ان کی نگرانی میں پرورش پانے لگی تھی۔ شانزا کی اماں جس گھر میں کام کرنے جایا کرتی تھی اس گھر کی مالکن شانزا اور اس کی اماں کی بہت عزت کرتی تھی اور گاہے بگاہے ان کی مالی امداد بھی کر دیا کرتی تھی۔ شانزا کی اماں اس ایک گھر سے ہی اتنا کما لیتی تھی کہ ان کا گزر بسر بہت اچھے سے چل جاتا تھا۔ شانزا بڑی ہو رہی تھی اور اسے پڑھنے لکھنے کا بہت شوق تھا۔ تبھی شانزا کی اماں نے اپنی مالکن سے شانزا کی پڑھائی کا ذکر کرتے ہوئے ان سے کچھ امداد طلب کرنی چاہی۔ مالکن بے حد اچھی تھی اور کھلے دل کے مالک تھی۔ انہوں نے شانزا کو نہ صرف ایڈمیشن کروایا بلکہ اس کی پڑھائی کا سارا خرچہ اپنے ذمے لے لیا تھا۔ شانزا اب اسکول جانے لگی تھی۔ اس کی ماں صبح اس کے اسکول بھیجنے کے بعد اپنے شوہر کو ناشتہ کرواتی اور اس کے کپڑے تبدیل کرتے ہوئے اپنے کام پر چلی جاتی۔ کام سے فارغ ہو کر وہ خود ہی شانزا کو اسکول سے لے آیا کرتی تھی۔ شانزا کی اماں اپنی زندگی بہت اچھے طریقے سے گزار رہی تھی۔ وہ اپنی بچی اور شوہر کے ساتھ بے حد خوش نظر آتی تھی۔ شانزا دیکھتے ہی دیکھتے بڑی ہونے لگی کیونکہ شانزا کو پڑھنے کا بہت شوق تھا، اسی لیے اس نے اپنی پڑھائی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے میٹرک کا امتحان پاس کر لیا تھا
اور وہ ہمیشہ سے اپنی کلاس میں اعلیٰ نمبر حاصل کرتی نظر آتی تھی۔ شانزا کی اماں جس گھر میں کام کرتی تھیں، اس کی مالکن جب شانزا کو کامیاب ہوتے دیکھتی تو بے حد خوش ہوتی تھی۔ وہ شانزا کی اماں سے کہتی کہ میری محنت رائگاں نہیں جا رہی، میں اتنا تو جانتی ہوں کہ شانزا ایک نہ ایک دن بہت اونچا مقام حاصل کرے گی۔ مالکن شانزا کی کامیابی سے بہت خوش ہوتی تھی اور شانزا کو اچھے نمبر حاصل کرنے پر بہت اچھے گفٹس بھی نوازتی تھی۔ شانزا بہت خوبصورت تھی، لمبے لمبے بال، موٹی موٹی نشیلی آنکھیں اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی دکھائی دیتی تھی۔ شانزا کو سب لوگ پسند کرتے تھے، محلے والے اس کے اچھے اخلاق سے بہت خوش ہوتے تھے۔ شانزا سب کے ساتھ دھیمے اور نرمی کے لہجے میں پیش آیا کرتی۔ گھر کے حالات کو اس نے کبھی بھی اپنے اوپر حاوی نہیں کیا تھا۔ گھر کے حالات چاہے جیسے بھی ہوتے، وہ اپنی ماں کے قدم سے قدم ملا کر اس کا سہارا بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنی ماں اور ابا سے کہتی کہ کچھ ہی عرصہ باقی ہے، جیسے ہی میری تعلیم مکمل ہو جائے گی اور میں نوکری کرنے لگوں گی تو اماں میں آپ کو ہر قسم کی محنت سے آزادی دلوا دوں گی، آپ کسی کا بھی کام نہیں کریں گی۔ شانزا کی اماں مسکراتی اور شانزا سے کہتی کہ میں سب کام چھوڑ دوں گی، لیکن میں اپنی مالکن کا کام کبھی نہیں چھوڑوں گی، جس کی وجہ سے آج تم اس مقام تک پہنچی ہو۔ شانزا بھی ان کے احسان کو دل کی گہرائیوں سے مانتی تھی۔ شانزا دل لگا کر اپنی پڑھائی کر رہی تھی۔ وہ ابھی اپنے کالج کا امتحان دے کر فارغ ہوئی تو یونیورسٹی میں داخلہ لینے کے لیے اب شانزا کو بہت زیادہ پیسوں کی ضرورت تھی۔ شانزا نے اپنی اماں کو منع کر دیا تھا کہ وہ اپنی مالکن سے اب اس کے لیے اور زیادہ امداد نہ مانگے، کیونکہ شانزا نہیں چاہتی تھی کہ اب کوئی اماں کو جواب دے اور اماں کا دل دکھے۔ وہ ایسا کبھی نہیں چاہتی تھی۔ اسی لیے آج شانزا کی اماں کام کر کے تھک گئی تھی۔ جیسے ہی وہ کچھ دیر آرام کرنے کے لیے اپنی مالکن کے پاس بیٹھی تو مالکن گھر کے حالات کے بارے میں پوچھنے لگی۔ تبھی اس نے شانزا کی پڑھائی کے بارے میں پوچھا۔ شانزا کی اماں خاموش ہو گئی۔ مالکن نے کہا کہ کیا بات ہے، کیا شانزا کا ابھی تک رزلٹ نہیں آیا؟ اس کی اماں نے کہا شانزا کا رزلٹ تو بہت اچھا آیا ہے، وہ تو بہت اچھے نمبروں میں پاس ہوئی ہے۔ مالکن یہ بات سن کر بے حد خوش ہونے لگی تھی۔ انہوں نے اس کی اماں سے پوچھا کہ اب آگے شانزا کیا کرنا چاہتی ہے۔ تبھی شانزا کی اماں نے گھبراتے ہوئے ان سے کہا کہ وہ آگے بڑھنا تو چاہتی ہے، لیکن آپ کو مزید تنگ نہیں کرنا چاہتی۔ مالکن حیران ہوتے ہوئے اس کی اماں کی طرف دیکھنے لگی اور کہنے لگی، کس قسم کا تنگ؟ میں نے کبھی شکایت کی ہے؟ اس کی قسمت کا اوپر والا مجھے دیتا ہے اور میں اسے اس کی امانت دے دیتی ہوں، اس میں تنگی کیسی؟ مالکن کہنے لگی، تم شانزا سے کہو کہ بے فکر رہے، میں کبھی بھی تنگی محسوس نہیں کروں گی، کیونکہ یہ سب کچھ اسی کی قسمت کا مجھے مل رہا ہے، اور جو اس کی قسمت کا ہے وہ میرے پاس اس کی امانت ہے، میں اس میں خیانت کیسے کر سکتی ہوں؟ شانزا کی اماں کی مالکن بہت اچھے دل کی مالک تھی، بہت ہی اچھے اخلاق کی تھی۔ وہ ہر طرح سے شانزا کی فیملی کا خیال رکھنے والی نیک عورت تھی۔ تبھی شانزا کو اس نے یونیورسٹی میں داخلہ لے دیا۔ اب شانزا اپنی یونیورسٹی کی لائف بہت اچھے طریقے سے جینے لگی تھی۔ ایک دن شانزا یونیورسٹی گئی ہوئی تھی کہ یونیورسٹی کے آفس میں ایک کال شانزا کے نام سے آئی۔ جیسے ہی شانزا نے آ کر فون سنا تو فون سنتے ہی بے ہوش ہو گئی۔ جب اس کو ہوش ملایا گیا تو معلوم ہوا کہ شانزا کے ابا اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ شانزا کے سر پر سے باپ کا سایہ اٹھ چکا تھا۔ اس کے دل میں جتنی بھی حسرتیں اپنے باپ کو لے کر تھیں، وہ ساری حسرتیں ہی رہ گئی تھیں۔ وہ اپنے باپ کے لیے کچھ نہیں کر پائی تھی۔ شانزا کو اپنے ابا سے بچھڑنے کا بہت دکھ تھا۔ وہ اس صدمے سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ اس کا دل اب کسی بھی کام میں نہیں لگتا تھا۔ اس کی ماں خود بری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ ان کا کرائے کا مکان تھا اور انہیں اب ہر وقت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ شانزا کے ابا کے جانے کے بعد شانزا کی اماں بھی کام پر نہیں جاتی تھی۔ وہ اپنی عدت پوری کر رہی تھی۔ وہ اپنے شوہر سے بے پناہ محبت کرتی تھی۔ اس کا جیون ساتھی اسے بیچ راستے میں چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ شانزا کی اماں اکثر اپنے شوہر کو یاد کر کے روتی دکھائی دیتی اور شانزا اپنی ماں کو تسلی دیتی،
لیکن وہ خود بھی بہت دکھی رہتی تھی۔ ان کے ایسے حالات دیکھتے ہوئے مالکن نے ان کو اپنے گھر میں ہی جگہ دینے کا فیصلہ کیا۔ شانزا کرائے کا مکان خالی کر کے اپنی اماں کے ساتھ مالکن کے گھر جا کر رہنے لگی۔ مالکن نے اس کی اماں سے کہا کہ آپ دونوں ہی رہ گئی ہیں اور میں چاہتی ہوں آپ دونوں میرے پاس آ کر رہنے لگیں۔ مالکن کے شوہر بھی وفات پا چکے تھے اور ان کا ایک ہی بیٹا تھا جو کہ بیرون ملک رہتا تھا۔ وہ پڑھنے کے لیے بیرون ملک گیا تھا اور وہیں سیٹ ہو گیا تھا۔ شوہر کی وفات کے بعد اب مالکن نے اپنے بیٹے کے پاس ہی چلے جانے کا فیصلہ کیا تھا، اس لیے فی الحال مالکن گھر میں اکیلی ہوتی تھی۔ اسی لیے شانزا کی ماں کو رکھتے ہوئے مالکن کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا تھا۔ اس نے اپنے ہی گھر میں ایک چھوٹا سا کوارٹر شانزا اور اس کی ماں کو دے دیا۔ اب شانزا اور اس کی ماں اسی کوارٹر میں رہنے لگے۔ دنیا جہان کی ہر سہولت شانزا کے گھر میں موجود تھی۔ مالکن نے کبھی بھی ان کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں رہنے دی تھی۔ وہ اپنی بیٹیوں کی طرح شانزے سے محبت کرتی۔ ابا کے جانے کے بعد شانزا نے اپنی تعلیم مکمل کی اور اب وہ ایک اچھی نوکری کی تلاش میں تھی۔ وہ جگہ جگہ اپنا سی وی جمع کرواتی، مگر اسے کہیں پر بھی نوکری نہیں مل رہی تھی۔ وہ جہاں بھی جاتی وہاں سفارش اور رشوت کی ڈیمانڈ ہوتی تھی، اور نہ تو شانزا اپنے لیے کسی کی سفارش کروانا چاہتی تھی اور نہ ہی اس کے پاس رشوت دینے کے لیے پیسے موجود تھے۔ اگر ہوتے بھی تو وہ کبھی رشوت دے کر اپنی کامیابی حاصل نہ کرتی۔ یہی سوچتے ہوئے شانزا نے ہمت نہیں ہاری۔ وہ ہمیشہ کوئی بھی جاب نظر آتی تو اپلائی کر دیتی تھی۔ شانزا کے کمرے میں اخبار کے ڈھیر لگے ہوئے تھے۔ وہ اخبار میں سے طرح طرح کی آفس کی ایڈریس ڈھونڈتی اور وہاں پر اپنا سی وی جمع کرواتی تھی۔ شانزا کی اماں سے اب کام نہیں ہوتا تھا، اسی لیے شانزا کی اماں نے بھی کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ مالکن نے تب بھی انہیں اپنے گھر سے نہیں نکالا تھا۔ وہ ان دونوں ماں بیٹی کا بہت خیال رکھتی تھی۔ ایک دن اچانک شانزا کو پتہ چلا کہ مالکن پاکستان چھوڑ کر بیرون ملک اپنے بیٹے کے پاس جا رہی ہیں۔ شانزا اور اس کی ماں بہت گھبرا گئی تھی، کیونکہ وہ ڈر گئی تھی کہ اب ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ ان کو گھر خالی کرنا پڑے گا، کیونکہ مالکن گھر بیچ کر بیرون ملک جانے والی تھی۔ ایک دن شانزا اور اس کی ماں گھر کو لے کر پریشان تھی۔ وہ بات کر رہی تھی کہ اب کیا ہوگا، مالکن چلی گئی تو ہمارے سر سے شفقت بھرا ہاتھ اٹھ جائے گا۔ یہ ساری باتیں مالکن سن رہی تھی۔ مالکن نے دروازہ کھولتے ہی شانزا کو اپنے ساتھ لگایا اور پیار کرتے ہوئے کہنے لگی کہ تم لوگوں نے کیسے سوچ لیا کہ میں تم لوگوں کو بیچ راستے میں ایسے چھوڑ کر چلے جاؤں گی۔ میں نے تم لوگوں کے لیے ایک الگ گھر دیکھا ہے جس کا رینٹ وغیرہ میرا بیٹا دیا کرے گا، اور بھی کسی قسم کی ضرورت ہوئی تو میرا بیٹا مدد کیا کرے گا۔ تم لوگ پریشان مت ہونا۔ میں تم لوگوں سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں یہاں رہ کر جس طرح تم لوگوں کا خیال رکھتی تھی، میں باہر رہ کر بھی تم لوگوں کا ایسے ہی خیال رکھوں گی۔ شانزا کی ماں کا دل بہت خوش ہوا تھا۔ اس کی مالکن کوئی عام انسان نہیں تھی، وہ ایک فرشتہ صفت انسان معلوم ہوتی تھی۔ مالکن باہر جانے کی تیاری کرنے لگی اور ساتھ ہی ساتھ مالکن نے شانزا اور اس کی ماں کے لیے ایک بہت اچھا گھر دیکھ لیا تھا۔ مالکن کے جانے کے بعد شانزا اور اس کی اماں نئے گھر میں شفٹ ہو گئی تھی۔ اب وہ اسی گھر میں رہنے لگی تھی۔ وہ گھر ان کا اپنا ہی تھا، کیونکہ مالکن کرائے کے بجائے انہیں وہ گھر خرید کر دے گئی تھی تاکہ وہ بغیر کسی پریشانی کے اس گھر میں رہ سکے۔ مالکن کا کہنا تھا کہ جب کبھی میں پاکستان آؤں گی تو میں بھی اسی گھر میں رکا کروں گی۔ جب تک ہم لوگ باہر ہیں تم لوگ اس گھر کو اپنا گھر سمجھ کر استعمال کر سکتے ہو۔ یہ تو صرف ایک تسلی تھی۔ مالکن باہر چلی گئی، اب وہ کبھی واپس پاکستان آنے والی نہیں تھی۔ یہ بات شانزا اور اس کی ماں بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے۔ اگر مالکن یہ سب سچ انہیں بتا کر جاتی کہ وہ اتنی بڑی نیکی ان کے ساتھ کر رہی ہے تو شاید شانزا مالکن کی اس نیکی کو بوجھ سمجھتی اور مالکن کی اس آفر کو کبھی قبول نہ کرتی۔ اس لیے مالکن نے انہیں سچ نہیں بتایا تھا۔ بیرون ملک جانے کے بعد ان کا رابطہ شانزا اور اس کی ماں کے ساتھ رہتا تھا۔ مالکن نے ان کا مہینے کا خرچہ لگا رکھا تھا۔ اس خرچے سے گھر کا گزر بسر بہت اچھے سے ہو رہا تھا، لیکن پھر بھی شانزا اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہتی تھی۔
वो चाहती थी कि मैं अपने पाँव पर खड़ी होकर मालकन का कुछ बोझ कम कर सकूं। इसीलिए वो मारी मारी हर जगह अपना CV जमा करवाती फिरती थी, मगर उसको कहीं पर भी नौकरी की उम्मीद अभी तक नजर नहीं आई थी। एक दिन शांजा मायूस होकर अपनी माँ से कहने लगी, मुझे तो लगता है कि सारी जिंदगी मालकन के खर्चे पर ही पलते गुजर जानी है, क्योंकि इस महंगाई के दौर में यहाँ पर नौकरी मिलना तो बहुत मुश्किल है। अब माँ बेटी यही बात कर रही थी कि अचानक से फ़ोन की घंटी बजी। जैसे ही शांजा ने फ़ोन उठाया तो फ़ोन किसी ऑफिस से था। वो इसको इंटरव्यू के लिए बुला रहे थे। शांजा की खुशी की कोई इंतहा न रही थी। वो इंटरव्यू के लिए तैयारी करने लगी। 2 दिन बाद उसका एक बहुत ही बड़ी कंपनी में इंटरव्यू था। शांजा बहुत घबराई हुई थी, क्योंकि उसने आज से पहले कभी किसी को इंटरव्यू नहीं दिया था। आज ये उसका पहला इंटरव्यू था। उसके दिल की धड़कनें तेज थी। शांजा इंटरव्यू के लिए घर से निकली तो उसके साथ उसकी माँ की ढेर सारी दुआएं थी। उसने जैसे ही ऑफिस में कदम रखा तो उसके अलावा और भी बहुत सी लड़कियां इंटरव्यू देने वेटिंग एरिया में अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी। शांजा भी वेटिंग एरिया में बैठकर अपनी बारी का इंतज़ार करने लगी। उसके माथे से पसीने छूट रहे थे। वो बहुत घबराई हुई थी। उसके चेहरे पर परेशानी साफ दिखाई दे रही थी। कोई भी उसे ऐसी हालत में देखता तो उसके परेशान होने की वजह साफ समझ जाता। कुछ देर के इंतज़ार के बाद शांजा की बारी आ गई। जैसे ही उसके कानों में आवाज़ पड़ी कि शांजा फैसल इंटरव्यू के लिए अंदर तशरीफ़ लाए, तो शांजा अपनी सीट से उठ खड़ी हुई और इंटरव्यू देने के लिए बॉस के कमरे में जाने लगी। वो बहुत हिम्मत करके बॉस के कमरे का दरवाज़ा खोल रही थी। शांजा ने जैसे ही कमरे में कदम रखा तो बॉस उसको देखकर बहुत हैरान रह गया। उसकी नज़रों ने शांजा को सर से लेकर पाँव तक देखते हुए उसकी खूबसूरती की तारीफ़ की थी। उसने किसी भी किस्म का कोई तालीमी या कारोबारी सवाल नहीं किया था। ऐसा लगता था कि बॉस ने शांजा को ये नौकरी उसकी काबिलियत पर नहीं, बल्कि उसकी खूबसूरती के बलबूते पर दे रहा था। बॉस ने शांजा को चला फिरा कर देखा और उसके बाद उसे बाहर वेटिंग एरिया में इंतज़ार करने को कहा। शांजा बॉस के फैसले का इंतज़ार कर रही थी कि अचानक से एक लड़की ने आकर शांजा के हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर पकड़ाते हुए एक और पेपर शांजा के हाथ में पकड़ा दिया, जिस पर साफ साफ लिखा था कि इस ऑफिस के उसूलों के मुताबिक अगर कोई भी बिजनेस डील पार्टी आती है तो यहाँ पर काम करने वाले हर एम्प्लॉय के लिए उस पार्टी को ज्वाइन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होगा। शांजा ने जब वो पेपर देखा तो उसके ऊपर उसके सिग्नेचर लेकर उसे नौकरी पर रख लिया गया। बॉस ने शांजा को दोबारा ऑफिस में बुलाया। जब शांजा बॉस के कमरे में गई तो बॉस ने उसको कुछ पैसे पकड़ाते हुए कहा कि ये तुम्हारे ज़रूरी सामान ख़रीदने के लिए खर्चा है। तुम इसमें से अपने लिए अच्छी अच्छी ड्रेस और जो ज़रूरत का सामान हो वो ख़रीद सकती हो, और कल से तुम अपनी नौकरी पर आना शुरू कर दो। शांजा की खुशी की कोई इंतहा न रही थी। शांजा देर ना करते हुए ऑफिस से निकली और सीधी मिठाई की दुकान पर गई थी। उसने वहाँ से मिठाई का डब्बा ख़रीदते हुए रिक्शा करवाया और घर की तरफ रवाना हो गई। जैसे ही घर पहुँची तो उसकी माँ उसके चेहरे की मुस्कुराहट देखते हुए समझ गई थी कि शांजा आज कोई खुशी की खबर अपने साथ लाई है। शांजा ने अपनी माँ का मुंह मीठा करवाते हुए उसे अपनी नौकरी के बारे में बताया। उसने अपनी माँ से कहा कि मुझे अपने बॉस की पर्सनल सेक्रेटरी की नौकरी मिली है और मेरी तनख्वाह भी बहुत अच्छी है। और जो पैसे उसके हाथ में थे उसने अपनी माँ के हाथ में थमाते हुए कहा कि ये पैसे मुझे बॉस ने दिए हैं ताकि मैं अपने लिए ज़रूरत का सामान ख़रीद सकूं। वो अपनी अम्मा से कहने लगी कि मेरे साथ अब चलें, कुछ सामान घर के लिए भी ख़रीदना है और कुछ मुझे अपने जूती और कपड़े भी चाहिए। माँ बेटी दोनों बेहद खुश थी और खुशी खुशी बाज़ार की तरफ निकल गई। शांजा ने अपने चंद एक सूट और जूते लिए और घर का कुछ सामान लिया और वापस घर आ गई। शांजा बहुत खुश थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी खुशी को किस तरह सेलिब्रेट करे। दोनों माँ बेटी अपनी किस्मत बदलने का इंतज़ार कर रही थी और आज वो दिन आ गया था जब शांजा अपनी किस्मत बदल सकती थी।
یہ شہر کی ایک بہت بڑی کمپنی تھی جہاں شانزا کو نوکری ملی تھی۔ اب شانزا دل لگا کر کام کرنے لگی۔ صبح شام وہ اپنے پورے دل کے ساتھ اپنا کام سر انجام دیتی نظر آتی۔ شانزا کا دن رات اپنے آفس کے لیے کام کرنا سب کے دل کو بھا گیا تھا، اور آفس میں باس کے علاوہ باقی لوگ بھی شانزا کو بہت پسند کرنے لگے تھے۔ شانزا کا اخلاق ہی اس کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ تھی۔ شانزا بہت تھک چکی تھی۔ ابھی وہ اپنے گھر جانے کا سوچ ہی رہی تھی کہ باس نے اسے ضروری کام کے لیے اپنے کمرے میں بلایا۔ شانزا جیسے ہی باس کی بات سننے کمرے میں گئی تو باس نے ان سے کچھ پیپر تیار کروائے تھے جن میں بزنس ڈیل میٹنگ کے بارے میں ڈسکس کیا گیا تھا۔ باس نے مسکراتے ہوئے کہا کہ ان قریب ہماری بھی کمپنی کی ایک بہت بڑی بزنس ڈیل پارٹی منائی جائے گی۔ باس شانزا سے اس پارٹی کے بارے میں مشورہ لینے لگے۔ باس کے ساتھ بزنس ڈیل پارٹی کی ایک لسٹ تیار کی گئی تھی۔ سارے کام کرنے کے بعد شانزا اپنے گھر جانے کے لیے نکلی۔ گھر پہنچی تو اس نے اپنی ماں کی ایک سہیلی کو اپنے گھر میں بیٹھے دیکھا۔ سلام کرتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں جانے لگی تھی، تبھی اس کی اماں کی سہیلی نے اس کی اماں سے کہا کہ شانزا کے لیے میرے پاس ایک بہت اچھا رشتہ ہے۔ اس کی اماں یہ بات سن کر بے حد خوش ہو گئی۔ شانزا کے اچھے اخلاق کی وجہ سے اس کے لیے بہت اچھا رشتہ آیا تھا۔ رشتہ شہر کے ایک افسر کا تھا جو ڈی ایس پی کی اعلیٰ پوسٹ پر تھا۔ شانزا کی ماں نے دیر نہ کرتے ہوئے اپنی سہیلی سے کہا کہ مجھے یہ رشتہ دکھا دو۔ رشتہ مناسب لگ رہا تھا، اسی لیے اس کی ماں نے فوراً سے پہلے رشتہ دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس کی سہیلی اسے کچھ دن بعد ڈی ایس پی سکندر کے گھر لے گئی تھی۔ ڈی ایس پی سکندر ایک بہت زیادہ نیک اور اچھا انسان تھا۔ ہر کوئی اس کی تعریف کرتا نظر آتا تھا۔ ڈی ایس پی سکندر کے گھر میں دنیا جہان کی ہر سہولت موجود تھی۔ ڈی ایس پی سکندر اپنے گھر میں اکیلا ہی رہتا تھا کیونکہ اس کے ماں باپ ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں انتقال پا چکے تھے۔ ڈی ایس پی سکندر اکلوتا تھا، اس لیے ماں باپ کے گزر جانے کے بعد وہ اپنے گھر کا اکلوتا وارث تھا اور اکیلا اس گھر میں رہتا تھا۔ اس لیے شانزا کی ماں کو اس سے بہتر رشتہ اور کہیں پر بھی نہ ملتا۔ شانزا کی ماں نے وقت ضائع نہ کرتے ہوئے اس رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ شانزا کی ماں آج بہت خوش نظر آ رہی تھی کیونکہ آج ڈی ایس پی سکندر نے شانزا کو دیکھنے آنا تھا۔ اس کے بعد ہی رشتہ پکا ہونا تھا۔ شانزا کی ماں نے شانزا سے اس رشتے کے بارے میں بات کی تھی، لیکن وہ شادی کے لیے رضامند نہیں تھی۔ وہ اپنی ماں سے کہہ رہی تھی کہ میں آپ کو اکیلا چھوڑ کر بھلا کیسے شادی کر سکتی ہوں، اور ابھی مجھے کچھ ماہ ہی نوکری کرتے ہوئے ہیں۔ شانزا اپنی ماں سے کہنے لگی کہ ابھی تو میں ٹھیک سے اپنے پاؤں پر بھی کھڑی نہیں ہوئی اور آپ مجھے آگے بھیجنے کی سوچ رہی ہیں۔ اس کی ماں نے اسے بہت سمجھایا اور کہا کہ بیٹیوں کو ایک نہ ایک دن اپنے گھر جانا ہی ہوتا ہے۔ شانزا کی ماں نے اس سے کہا کہ ایک دفعہ تم سکندر سے مل کر تو دیکھو، میں وعدہ کرتی ہوں اگر سکندر تمہیں پسند نہ آیا تو میں تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کروں گی۔ یہ وعدہ کرتے ہوئے شانزا کی ماں نے اسے ڈی ایس پی سکندر سے ملنے کے لیے منا لیا تھا اور اسی دن ڈی ایس پی سکندر کو اپنے گھر بلایا تھا تاکہ وہ شانزا کو پسند کر لے اور پھر رشتہ پکا ہو جائے۔ آج شانزا نے آفس سے چھٹی لی تھی کیونکہ ڈی ایس پی سکندر اسے دیکھنے آنے والا تھا۔ شانزا کی ماں بہت خوش نظر آ رہی تھی کیونکہ اسے گھر بیٹھے اتنا اچھا رشتہ مل گیا تھا۔ ڈی ایس پی سکندر نے شانزا کی طرف نظر اٹھاتے ہوئے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ پہلی ہی نظر میں اپنا دل شانزا پر ہار بیٹھا تھا۔ اس نے شانزا کی اماں سے اپنی پسند کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ شانزا سے شادی کرنے کے لیے رضامند ہے۔ شانزا کی اماں نے ڈی ایس پی سکندر کی رضامندی جانتے ہوئے بہت خوشی کا اظہار کیا۔ شانزا بھی سکندر سے مل کر خوش تھی۔ اس نے بھی اپنے دل میں یہ بات سوچ رکھی تھی کہ اگر اچھی جگہ رشتہ ہو جائے گا تو ساری زندگی محنت مزدوری سے جان چھوٹ جائے گی، مگر اسے ایک ہی فکر کھائے جاتی تھی اور وہ فکر اسے اپنی ماں کی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شادی کرنے کے بعد جب وہ اپنے گھر چلی جائے گی تو اس کی ماں بالکل تنہا رہ جائے گی۔ شانزا نے سکندر سے بات کی کہ شادی کے بعد میں اپنی ماں کو کس کے سہارے چھوڑوں گی، میں اسی لیے شادی نہیں کرنا چاہتی
सिकंदर ने शांजा की बात सुनते हुए उसे तसल्ली दी और कहा कि मैंने अपने माँ बाप खोए हैं। मैं बहुत अच्छी तरह से माँ बाप की कदरों कीमत जानता हूँ। हमारी शादी के बाद अम्मा हमारे साथ हमारे घर में रहेंगी। डीएसपी सिकंदर की बात सुनते हुए शांजा का दिल बहुत खुश हो गया और उसने निकाह के लिए हाँ कर दी थी। डीएसपी सिकंदर निकाह करना चाहता था। रुखसती 6 माह बाद होनी थी क्योंकि सिकंदर अपना घर तैयार करवा रहा था। आज शांजा का निकाह बहुत धूमधाम से डीएसपी सिकंदर के साथ हो रहा था। सब बहुत खुश थे। निकाह का सारा खर्चा डीएसपी सिकंदर ने अपने जिम्मे लिया था। निकाह के बाद शांजा ने अभी अपनी नौकरी नहीं छोड़ी थी। वो फिर से अपने ऑफिस जाने लगी थी। सब जानते थे कि शांजा का निकाह हो गया है, मगर ये कोई नहीं जानता था कि जिसके साथ शांजा का निकाह हुआ था वो एक डीएसपी था। ऑफिस में सब ने शांजा को निकाह की मुबारकबाद दी। तभी बॉस ने शांजा को कमरे में बुलाया और शांजा को मुबारक देते हुए बताया कि आज बिजनेस डील पार्टी है और उस पार्टी में शांजा को भी शरीक होना है। शांजा खामोश खड़ी बॉस को देख रही थी। बॉस ने शांजा से कहा कि तुम तैयार हो जाना, मैं घर से तुम्हें पिक कर लूँगा। शांजा ना चाहते हुए भी पार्टी पर जाने के लिए तैयार थी। वो ऑफिस से जल्दी घर चली गई थी क्योंकि पार्टी शाम की थी और शांजा ने पार्टी के लिए कुछ तैयारी करनी थी। जब वो घर पहुंची तो उसकी अम्मा ने डाइनिंग टेबल पर खाना लगा रखा था। शांजा अपनी अम्मा से कहने लगी, आज मैं खाना नहीं खाऊंगी, आप खाना खा लें। अम्मा के पूछने पर उसने बताया कि आज ऑफिस की बिजनेस डील पार्टी है और हम सबको खाना उसी पार्टी में दिया जाएगा। कुछ देर के लिए शांजा कमरे में आराम करने चली गई थी कि उसकी आंख लग गई। जैसे ही अलार्म की घंटी बजी तो शांजा ने टाइम देखते हुए वॉशरूम में जाने की। उसने अपने कपड़ों की अलमारी खोली तो अलमारी में से सिकंदर का दिया हुआ सूट निकालकर तैयार होने लगी। शांजा को काला सूट बेहद खूबसूरत लग रहा था। शांजा ने जैसे ही उस सूट को जेब-तन किया तो वो खुद को देखकर हैरान होने लगी। आईने में खुद को देखकर शर्माने लगी और सोचने लगी, मैं अपने शौहर के दिए गए गिफ्ट में किस कदर खूबसूरत नजर आ रही हूँ। अभी वो अपने शौहर के बारे में सोच ही रही थी कि उसके मोबाइल पर बेल हुई। शांजा घबरा गई थी कि बॉस का फ़ोन आ गया है। वो सोचने लगी, मैं पहले ही बहुत लेट हो चुकी हूँ। जैसे ही उसने मोबाइल उठाया तो फ़ोन बॉस का नहीं बल्कि डीएसपी सिकंदर का था। शांजा तैयार होने के साथ साथ अपने शौहर से गपशप करने लगी। कुछ देर की गुफ्तगू के बाद शांजा ने फ़ोन बंद किया और तैयार होकर बॉस के साथ पार्टी के लिए घर से निकली। बॉस की नज़रें मुसलसल शांजा पर थी। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। शांजा ये महसूस कर रही थी कि उसका बॉस उसको बार बार देख रहा था। उसके बार बार देखने की वजह से शांजा कुछ घबरा सी गई थी। आखिरकार कुछ देर का सफ़र तय करने के बाद दोनों बहुत एक खूबसूरत होटल में पहुंच गए। इससे पहले शांजा ने ऐसी जगह नहीं देखी थी। जैसे ही शांजा होटल पहुंची तो वो घबराते हुए गाड़ी से नीचे ही नहीं उतर रही थी। तभी गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए बॉस ने अपना हाथ शांजा के आगे बढ़ाया। ना चाहते हुए भी वो अपने बॉस के हाथ का सहारा लेते हुए गाड़ी से उतरने लगी। बॉस शांजा का हाथ थामे पार्टी में ले जा रहा था। पार्टी का माहौल शांजा को कुछ ठीक नहीं लग रहा था क्योंकि ये बिजनेस डील पार्टी कम बल्कि बिगड़े अमीरजादों की प्राइवेट पार्टी ज़्यादा लग रही थी। हर कोई शांजा को अजीबो गरीब नज़र से देख रहा था। बॉस ने शांजा को एक टेबल पर बिठा दिया। म्यूजिक का शोर कान के पर्दे फाड़ रहा था। शांजा बहुत घबराई हुई सहमी हुई टेबल पर बैठी इधर उधर देखने लगी। बॉस उसे टेबल पर बिठाकर अचानक से गायब हो गया था। टेबल पर उसे अकेला पाकर हर कोई उसके करीब आने की कोशिश कर रहा था और उसे डांस की ऑफर करता नजर आ रहा था। वो घबराती हुई अब भी अपने बॉस को ही ढूंढ रही थी कि शांजा की नज़र डीएसपी सिकंदर पर पड़ी, जो कि किसी मिशन के तहत इस पार्टी में आया था। शांजा ने जैसे ही डीएसपी सिकंदर को अपनी तरफ आते देखा तो वो खुद को छुपाने की नाकाम कोशिश करने लगी। तभी डीएसपी सिकंदर की नज़र शांजा पर पड़ी।
तो उसका खून खौलने लगा, क्योंकि वो अपनी बीवी को बिगड़े हुए रईसजादों की पार्टी में देखकर हैरान रह गया था। तभी वो चुपके से नजर बचाता हुआ शांजा की टेबल के करीब आया और उसका हाथ पकड़ते हुए उसे होटल के बाथरूम की तरफ ले गया। वहां जाकर उसने शांजा को सारी हकीकत बयान की कि ये पार्टी एक प्राइवेट पार्टी है और वो इस पार्टी की हकीकत जानने के लिए यहाँ रेड करने आया है। उसे देखकर शांजा बहुत डर चुकी थी। शांजा ने उसे बताया कि मुझे कोई इल्म नहीं था, मेरी ये पहली पार्टी थी, कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक मेरा यहाँ आना मजबूरी थी। शांजा मुसलसल रोकर डीएसपी सिकंदर से माफ़ी मांग रही थी। तभी डीएसपी सिकंदर ने उसके आंसू साफ करते हुए उससे कहा कि तुम एक बहुत बड़े ऑफिसर की बीवी हो, रोना तुम्हें जेब नहीं देता, आंसू बहाना कमज़ोर लोगों की निशानी है। डीएसपी सिकंदर ने शांजा को समझाया कि वो किस तरह इस पार्टी का राज फाश करने में उसकी मदद कर सकती है। शांजा ने डीएसपी की मदद करने का फैसला किया और चुपके से अपनी टेबल पर जाकर बैठ गई, जहां उसे उसका बॉस बिठा कर गया था। कुछ ही देर बाद उसे पार्टी में होती अजीबोगरीब हरकतों ने हैरान करके रख दिया। वो ये बात जान चुकी थी कि यहाँ सब कुछ गलत हो रहा है। उसने देखा कि बॉस ऑफिस की लड़कियों के साथ गलत हरकतें कर रहा था। शांजा का दिल जोर से धड़कने लगा। उसे अपने बॉस से ऐसी उम्मीद नहीं थी। कुछ देर शांजा हैरान अपने बॉस की हरकतों को नोट करती रही। तभी बॉस शांजा के करीब आया और उसकी टेबल पर बैठते हुए उसे कहने लगा कि तुम जैसी हसीन खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। आज तुम मेरे साथ यहाँ रात गुजारोगी और सुबह होते ही तुम्हें एक ऐसी जगह पर पहुँचा दी जाओगी जिसके बारे में तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। शांजा का रंग उड़ चुका था। वो हैरान अपने बॉस की तरफ देखने लगी और कहने लगी, आपकी इन बातों का क्या मतलब? तभी बॉस ने जारहाना तरीके से उसका बाजू पकड़ते हुए खींचना चाहा। वो उसे कहने लगा, मतलब तुम्हें अभी पता चल जाएगा। वो उसे खींचता हुआ अपने प्राइवेट रूम की तरफ ले जाने लगा था। शांजा के मुंह पर टेप लगाकर बंद कर दिया गया। इससे पहले कि वो खुद को छुड़वा पाती या चीखती, बॉस उसे अपने कंधों पर उठाकर अपने प्राइवेट कमरे में ले गया। प्राइवेट कमरे में जाने के बाद शांजा को मालूम हुआ कि यहाँ हैवान सिफत इंसान अकेला बॉस ही नहीं था, बल्कि और भी कई उम्मीदवार लाइन में खड़े शांजा का इंतज़ार कर रहे थे। उनकी गुफ्तगू से इसे इस बात का अंदाज़ा हुआ कि बॉस ने शांजा को दुबई की कुछ रईसजादों के आगे बेच दिया था। शांजा जानती थी कि डीएसपी सिकंदर उसके इर्द गिर्द ही है और वो इसे बचा लेगा। उसके बावजूद भी उसकी सांस हलक में अटकी हुई थी, क्योंकि वो नहीं जानती थी कि उसके साथ क्या सलूक होने वाला था। जैसे ही बॉस ने शांजा को हिरासा करना चाहा, तो शांजा ने अपने बॉस से कहा कि ये आपकी बिजनेस डील मीटिंग है। आप मासूम लड़कियों को ऐसे ही धोखे से यहाँ लेकर आते हैं और फिर उनके साथ ये सब करते होंगे। उसके बॉस के चेहरे पर एक सनसनीखेज मुस्कुराहट थी और वो हाथ में एक ड्रिंक लिए मुस्कुराता हुआ शांजा की तरफ बढ़ने लगा। जैसे ही उसने शांजा के करीब होते उसे पकड़ना चाहा, तो एक जोरदार झटके से कमरे का दरवाज़ा खुला। बॉस ने पीछे मुड़कर देखा तो कमरे में डीएसपी सिकंदर खड़ा था। शांजा रोती हुई सिकंदर की तरफ भागी और जाते ही सिकंदर के गले लग गई। तभी बॉस ने कहा, तुम तो बहुत फास्ट हो, मेरे गले लगते तुम्हें मसला हो रहा था और उस गैर आदमी के गले लगते तुम्हें ज़रा सी भी झिझक महसूस नहीं हुई। डीएसपी सिकंदर ने यह बात सुनी तो बॉस के करीब जाकर एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर रसीद करते कहने लगा कि ज़बान संभाल कर बात करो, ये मेरी बीवी है। डीएसपी सिकंदर ने अपना कार्ड दिखाते हुए बॉस को एक और थप्पड़ लगाया था। सिकंदर का कार्ड देखते हुए बॉस के होश उड़ गए थे। देखते ही देखते पूरा होटल सील कर दिया गया और सिकंदर, जो कि पूरी तैयारी के साथ इस होटल में आया था, उसने ना सिर्फ अपनी बीवी की इज्जत बचाई, बल्कि शांजा के साथ साथ और भी कई मासूम और अनजान लड़कियां थीं जो बॉस के जुल्मों सितम का निशाना बनने वाली थीं। उन्हें भी इस कैद से रिहाई दिलवाई। सिकंदर ने सबसे बॉस को कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाने का वादा किया और सबको बाइज्जत घरों तक पहुंचाया था।
ڈی ایس پی سکندر شانزا کو اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ وہ مسلسل اسے معافی مانگ رہی تھی۔ اس نے کہا رونے کی ضرورت نہیں۔ اس نے شانزا سے کہا کہ میں رخصتی کر کے تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ شانزا نے نوکری چھوڑ دی اور کچھ ہی دن بعد سکندر شادی کر کے شانزا کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے گیا تھا۔ اب شانزا اپنی ماں اور اپنے شوہر کے ساتھ ایک اچھی اور عزت والی زندگی گزار رہی ہے۔